نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزخرف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم انا نعوذ بك من الشک والشرک فاعذنا من ذلک برحمتک یا ارحم الراحمین. ہم اس وقت قرآن حکیم کے جس مقامات سے گزر رہے ہیں اس کو پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ چار صورتیں ہم نے حال ہی میں وہ پڑھی ہیں جو توحید عملی کے موضوع پر قرآن مجید کا ذروہ سنام ہے، کلائمکس ہے. کل بھی میں نے وضاحت کی تھی، ایک توحید ہے عقیدے کی، نظریاتی توحید، ایک توحید ہے عملی. عملی توحید کے دو حصے ہم کر لیں، ایک انفرادی ایک اجتماعی. انفرادی سطح پر عبادت صرف اور صرف اللہ کی ہو، لیکن عبادت کے دو حصے ہیں، پرستش، مراسم عبودیت، یہ ریچولز، یہ عبادات، اور اطاعت. جب تک اطاعت کلیتاً اللہ کی نہ ہو، مخلصین لہ الدین، وہ عبادت مشرکانہ ہے. اس لیے سورہ زمر کا مرکزی مضمون تھا فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین، بندگی کرو، پرستش کرو اللہ کی، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہو. اسی کا ایک انر ڈائمنشن ہے، ایسوٹیرک ایلیمنٹ ہے دعا. دعا کسی سے نہ ہو سوائے اللہ کے، لیکن اس دعا کی بھی شرط لازم جو اس صورت میں بیان ہوئی سورہ مومن میں، وہ بھی مخلصا لہ الدین، اس کے لیے اطاعت خالص کی ہوئی ہے تو تمہیں دعا کرنے کا حق ہے، ورنہ تمہیں دعا کرنے کا حق نہیں ہے. ہاں، ابھی توبہ کر لو کہ آج سے اللہ بدلتا ہوں میں، تو آج سے دروازہ کھل جائے. لیکن اطاعت میں شرک ہو رہا ہو اور دعا اللہ سے کی جائے، یہ بے معنی بات ہے. یہ انفرادی سطح پر ہو گیا، انر ایلیمنٹ دعا اور آؤٹر ایلیمنٹ عبادت، اطاعت کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے. اب جب تک یہ اجتماعی نظام بھی اسی پر نہ ہو تو ہماری اطاعت اللہ کے لیے خالص کیسے ہو سکتی، ہم تو بندھے ہوئے ہیں، جکڑے ہوئے ہیں. لہذا یہاں سے اب تھرڈ ایلیمنٹ آیا، دعوت. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا، جس کو بھی اللہ نے توفیق دے دی ہے، اس نے انفرادی سطح پر توحید اختیار کر لی، اب وہ اس کو دعوت کو پھیلائے، عام کرے. ہم خیال بنائے، گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں میرے رازداں اور بھی ہیں، ایک ایک کر کے، دو دو کر کے جماعت بنے، جمعیت بنے. پھر یہ جماعت اور یہ جمعیت پھر اس نظام باطل کے خلاف بغاوت کرے اور اس کا تختہ الٹ کر اقامت دین، اللہ کا دین قائم کرے. دعوت موضوع ہے عامی مسجدہ کا، لیکن یہ کہ سورہ مومن میں بھی ایک بڑی اہم اس مثال آ گئی کہ دعوت میں بڑی تاثیر ہے، پیغام دی جاتی رہے، کہاں کہاں اس کے اثرات پہنچتے ہیں آپ کو اندازہ بھی نہیں ہو سکتا. ہم سورہ یونس میں پڑھ رہے ہیں، اللہ نے یہ کہلوا دیا تھا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے، ان یکفر بہا ہؤلاء فقد وکلنا بہا قوما لیسوا بہا بکافرین،
اگر یہ اس قوم نے آپ کی اس قرآن کی ناقدری کی تو ہم نے اور لوگ طے کر رکھے ہیں کہ جو اس کے ناقدری نہیں کریں گے، یہ دعوت جائے گی جڑ پکڑ لے گی، جا کے مدینے میں اس نے جڑ پکڑ لی، شروع ہوئی دعوت مکے سے. لیکن جس کو ایڈونٹیشس روٹس کہتے ہیں باٹنی میں، وہ جا کر اس کی جڑ جو ہے جا کر مدینے کے اندر لگی اور وہ باغوں باہر لے آئی. فقط وکل نہ بےحا قومن لہسو لہا بے، کافری اس کی ناقدری نہیں کرے. تو یہ ہے چار سٹیجز جو سورہ زمر، سورہ مومن یا غافر، سورہ حامیم السجدہ یا سورہ فصلت، اور پھر سورہ شورا کے مرکزی بند. پھر یہ سورہ زخرف جو ہے اس میں پھر اور زیادہ سٹل انداز کے اندر مختلف نوع کے شرک جو ہے ان کا بیان آیا. کسی کو اللہ کا بیٹا یا بیٹی قرار دینے کا مطلب ہے اس کی ذات میں جز بنا دیا اس کا، یہ بدترین شرک ہے، اس کا تذکرہ ہو گیا. ایک شرک وہ تھا اسلام پرستی، وہ حضرت ابراہیم کے تذکرے میں آ گیا. ایک شرک سیاسی اور اجتماعی، انسانی حاکمیت کا تصور، حاکمیت کا مدعی، گویا کہ خود خدائی کا مدعی ہے. ان الحکم الا للہ، یہ تو اللہ کا حق ہے. وہ ہم نے پڑھا تھا جبکہ کہا فرعون نے، نادا فرعون فی قومی قال یا قوم الیس لی ملک مصر وهذه الانهار تجری من تحتی افلا تبصرون. اسی معنی میں اس نے دعویٰ کیا تھا جو آخری پارے میں آئے گا کہ انا ربکم الاعلی. اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ میں خالق ہوں تمہارا یا اس کائنات کا، کون بے وقوف آدمی یہ مان سکتا تھا. بڑے بوڑھے وہ بھی ہوں گے جنہوں نے اس کا بچپن بھی دیکھا ہوگا کہ کس طرح وہ کھیلتا رہا ہو، تو خالق تو نہیں ہے، لیکن یہ اختیار میرا ہے، حاکمیت میری ہے. یہ ہے ربوبیت کا دعویٰ، انا ربکم الاعلی. اب ہم آگے چل رہے ہیں، حضرت عیسیٰ کا ذکر آ رہا ہے. ولما ضرب ابن مریم مثلا، اور جب قرآن مجید میں مریم کے بیٹے کا تذکرہ ہوتا ہے، اذا قومک منہ یصدون، تو اے نبی آپ کی قوم کے لوگ اس پہ چیخنے چلانے لگتے ہیں. وہ کہتے ہیں انہوں نے بھی تو خدا کا بیٹا بنایا ہوا ہے، ہم نے اگر خدا کی بیٹیاں بنا لیا تو ہمارا تو آپ کنڈم ہی کنڈم کرتے ہیں، ہمارے لیے تو کوئی خیر کا کلمہ آپ کی زبان سے نکلتا ہی نہیں، ہماری دیویوں کے لیے، ہمارے دیوتاؤں کے لیے. لیکن عیسیٰ ابن مریم کی تو آپ بڑی قدر کرتے ہیں، حالانکہ اسے بھی تو اللہ کا بیٹا بنایا ہوا ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ تو ایک شخصیت ہے فی الواقع جن کے بارے میں غلط تصور قائم کر لیا گیا. تم نے جو دیویوں کے نام رکھے ہوئے ان کا تو کوئی وجود ہی نہیں، عزا کس بلا کا نام ہے. ہاں تم نے جبرائیل کا بت بنایا ہوتا اور پوچھتے تو کہتے بھائی جبرائیل تو ٹھیک ہے، وہ اپنی جگہ پر ہے، ان کا مقام ہے، لیکن تمہارا تصور غلط ہے. یا میکائیل کا یا اسرائیل کا کسی کا بت بنایا ہوتا تب تو کوئی بات تھی، تم نے تو عزا اور لات اور منات ہی کہاں سے تمہارے. ان ہی الا اسماؤن سمے تو موہا تم آباؤ کو، یہ تو تم نے خود نام گھڑ لیے. لہذا ان کی تو ظاہر بات ہے کہ ٹوٹل کنڈمنیشن ہوگی، ٹوٹل نگیشن ہوگی. عیسیٰ کا معاملہ تو یہ نہیں ہے، عیسیٰ تو اللہ کے بندے تھے، اللہ کے رسول تھے. وقالوا آلہتنا خیر ام ہو، وہ کہتے تھے کہ ہمارے آلہا بہتر ہے یا وہ بہتر ہے. واذربوه الا کا جدلا، یہ ساری بات وہ آپ سے محض جھگڑے کے لیے کر رہے ہیں. بل ہم قوم خصمون، بلکہ واقعہ یہ ہے کہ یہ بڑی جھگڑالو قوم ہے، قوم اللدہ بھی کہا گیا اس کو. ان ہوا الا عبد الانعمنا علیہ، وہ تو ہمارا ایک بندہ تھا جس پر ہم نے انعام فرمایا. وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل، اور اسے ہم نے بنی اسرائیل کے لیے ایک نشانی بنایا. ان کی ولادت ہوئی ہے بن باپ کے، وہ ایک گویا کہ ان کا جو ورود اول تھا، ان کو جو معجزات دیے گئے ہیں تاکہ وہ ہماری ایک نشانی بن جائے. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ، اور اگر اس کے اندر کچھ ملکوتی صفات تھیں حضرت عیسیٰ میں، اس میں کوئی شک نہیں کہ خاص جو اللہ کی طرف سے روح تھے تو اس کے آثار بھی تو تھے نا، ان کا زہد، دنیا سے بے رغبتی، تو یہ ملکوتی صفات تو ہم جس میں چاہے پیدا کر دیں، ہم چاہے تو اسی زمین میں جو لوگ چل پھر رہے ہیں ان کے اندر پیدا کر دیں. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّلسَّاعَةِ، اور ابھی عیسیٰ کا ایک اور ورود ہونا ہے، ایک مرتبہ اور آئے گا اور وہ قیامت کی نشانی بن کر آئیں گے. یہ ہے حضرت عیسیٰ کا جو ورود ثانی ہے، سیکنڈ کمنگ آف جیسس، جو ہمارے اور عیسائیوں کے مابین متفق علیہ ہے. عیسائی بھی مانتے ہیں کہ وہ آئیں گے، ہم بھی مانتے ہیں کہ وہ آئیں گے. فرق یہ کہ عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ سولی دے دیے گئے تھے، بہت واقع ہو گئی تھی، پھر ریزریکشن ہو گیا تین دن بعد اسی زمین پر، پھر وہ آسمان پر اٹھے، گویا کہ طبعی موت ان پر آ چکی ہے، اب وہ اس طبعی موت کے مرحلے سے گزر چکے
اب دوبارہ موت نہیں آئے گی. ہمارا موقف یہ کہ وہ سوری دیے ہی نہیں گئے, انہیں اللہ نے زندہ آسمان پر اٹھایا ہے اور وہ واپس آئیں گے, پھر طبعی موت واقع ہوگی, بلکہ پھر شادی بھی کریں گے. اور قرآن جو کہتا ہے کہ یکلم الناس فی المہد و کہلا, وہ تو بات کرے گا لوگوں سے کہولت کی عمر کو بھی. اس پہلے دور میں تو ان پر کہولت کی عمر آئی ہی نہیں, وہ تو 30-32 برس کی 33 برس کی عمر میں اٹھا لیے گئے. تو وہ دور آئے گا اور اس میں پھر یہ اصل میں انہی بنی اسرائیل کو جو عذاب الہی جو ہے انہی کے ہاتھوں آئے گا, جن کی طرف یہ رسول بنا کر بھیجے گئے تھے. جیسے تمام رسول جو بھیجے گئے قوموں کو ہلاک جب کیا گیا ان کی نگاہوں کے سامنے کیا گیا. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُونَ بِهَا وَاتَّبِعُونِ, تو پھر تم اس میں شک نہ کرو اور میرا اتباع کرو. هَذَا صِرَاطٌ مُّسْتَقِيمٌ, یہ سیدھا راستہ ہے. یہ جو نزول مسیح کا معاملہ ہے دوبارہ اور زندہ ان کا آسمان پر چڑھایا جائے, یہ ہمارا متفق علیہ اہل سنت کا عقیدہ ہے, اس لیے کہ جو صحیحین کی احادیث ہیں ان میں صراحت کے ساتھ مذکور ہے. اس میں شک کرنے والے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی بھی درجے کی حدیث کو پھر وہ ماننے والا نہیں, منکر حدیث ہے پھر وہ. اگر کم تر درجے کی احادیث میں کوئی بات آئی ہو ان سے کوئی شخص انکار کر دے کوئی بات نہیں ہے, لیکن صحیح ہے ان کی روایات کا انکار کا مطلب ہے پھر وہ حدیث کو کسی سطح پر بھی تسلیم نہیں کرتا, وہ پھر منکر حدیث. ولا یصدنکم الشیطان انہ لکم عدو مبین, اور دیکھو شیطان تمہیں اس راہ سے برگشتہ نہ کر دے, یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. ولما جاء عیسیٰ بالبینات قال قد جئتکم بالحکمت, اور جب موسیٰ جب عیسیٰ آئے ان کے پاس واضح نشانیاں لے کر, ان کا میں تمہارے پاس حکمت لے کر آیا. یہ بہت اہم بات ہے, کتاب و الحکمہ قرآن مجید میں بار بار آتا ہے, لیکن حضرت عیسیٰ کتاب لے کر نہیں آئے تھے, حکمت لے کر آئے تھے. کتاب کا لفظ عام طور پر آتا ہے شریعت کے لیے, شریعت وہی موسیٰ کی تھی, اسی کے پیرو تھے, خود بھی تھے, اسی کی وصیت کر کے گئے تھے. ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے لا, موسائک لا جو ہے شریعت موسوی تم پر بھی لازم رہے گی. باقی یہ کہ اس میں چونکہ انہوں نے روح دین سے بالکل کنارہ کش ہو گئے تھے, بے جان سا ڈھانچہ رہ گیا تھا دینی روایات کا, ریچولز کا, قانون کا, خوش قسم کی قانونیت, اس میں وہ اصل روح دین کو دوبارہ پھونکنے کے لیے حکمت دانائی وہ لے کر آئے تھے. قال قد جئتكم بالحکمت ولأبین لکم بعض الذی تختلفون فیہ, اور تاکہ میں واضح کر دوں تم پر بعض ایسی چیزیں جن میں تم اختلاف کرتے ہو. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ, پس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. اِنَّ اللَّهَ هُوَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ, اللہ ہی میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے, پس اسی کی بندگی کرو. هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ, یہ سیدھا راستہ ہے. فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِن بَيْنِهِمْ, پھر مختلف گروہوں نے اختلاف کیا, کسی نے ان کو اللہ کا بیٹا بنا دیا, کسی نے کچھ اور بنا دیا. فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ عَذَابِ يَوْمٍ أَلِيمٍ, تو ہلاکت و بربادی اور تباہی ہے ان ظالموں کے لیے ایک دردناک دن کے عذاب کی. هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, یہ اور کس چیز کے منتظر ہیں سوائے اس کے کہ قیامت ان پر آ دھمکی اچانک اور انہیں اس کا کہیں سے احساس بھی نہ ہو. الْأَخِلَّاءُ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ, یہ سن لو کہ اس دن دوست جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے. إِلَّا الْمُتَّقِينَ, سوائے ان کے جو متقی تھے, جن کی دوستی تقویٰ پر بیس تھی, اللہ کے لیے, الحب للہ والبغض فی اللہ, جن کی محبت تھی تو اللہ کے لیے, دشمنی تھی تو اللہ کے لیے. یا عباد اللہ خوف علیکم اليوم, ان سے کہہ دیا جائے گا اے میرے بندو آج تمہارے لیے کوئی خوف نہیں, ولا انتم تحزنون, نہ ہی تمہیں کسی حزن سے دوچار ہونا ہے. الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین, وہ کہ جو ہماری آیات پر ایمان لائے اور جو فرما برداری کی روش اختیار کر لی جنہوں نے. ادخلوا الجنۃ انتم وازواجکم تحبرون, داخل ہو جاؤ آپ جنت میں تم بھی اور تمہاری بیویاں بھی, وہاں تمہارا اعزاز اور اکرام کیا جائے گا. اس کے برعکس چند آیتیں چھوڑ کر پڑھ رہا ہوں. ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون, مجرم جو ہے وہ عذاب جہنم میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. لا یفتر عنہم وہم فیہ مبلسون, وہ عذاب ان سے ہلکا کیا ہی نہیں جائے گا, وہ اس کے اندر بالکل مایوس ہو کر رہ جائے گی. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين, ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا, وہ خود ہی ظالم تھے, انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم اٹھایا. فنادوا یا مالک, اور وہ پکاریں گے اے مالک, یہ داروغا ہے جہنم کا مالک فرشتہ, یا مالک لیقضی علینا ربک, اے مالک اب چاہیے کہ تیرا رب ہمارا فیصلہ چکا دے, طے کرے, ہمارا یہ ڈنڈا ختم کرے. قال انکم معاکسون, وہ کہے گا نہیں تمہیں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے, اب یہاں خاتمہ نہیں ہے,
یہ قصہ اپنے ختم ہونے والا ہے، مت باقی سن، ہمیشہ رہنا ہے. لقد جئناکم بالحق، ہم تو تمہارے پاس حق لے آئے تھے، ولکن اکثرکم للحق کارہون، لیکن تمہاری اکثریت حق کو ناپسند کرتی رہی. ام ابرموا امرا فانا مبرمون، کیا انہوں نے کوئی بات طے کر لی ہے تو ہم نے بھی پھر کوئی بات طے کر لی، یعنی اگر انہوں نے طے کر لیا ہے اسی کفر پر اڑے رہنا ہے تو ہم نے بھی طے کر لیا ہے، یہ پھر اب ان کے دلوں پر مہر کر دیں گے. ایحسبون ان لا نسمعوا سرهم ونجواهم، کیا یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سنتے ہی نہیں ہیں ان کی باتیں جو یہ خفیہ طور پر کرتے ہیں اور جو آپس میں سرگوشیاں کرتے ہیں ہم نہیں سنتے؟ بلا ورسلنا لدیہم یکتبون، کیوں نہیں، ہمارے تو جو پیغامبر ہیں، پیغام رساں ہیں، ہمارے جو سیکرٹ ایجنٹس ہیں وہ تو ان کے پاس موجود ہوتے ہیں، لکھ رہے ہوتے ہیں. قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، یہ بڑی اہم آیت ہے، یہ گویا کہ اتمام حجت، جس کو کہتے ہیں پنجابی کولوکیل برے کو گھر تک پہنچانا. کہہ دیجئے اے نبی، ان کان للرحمن ولد، اگر رحمان کا کوئی اولاد ہوتی یا بیٹا بیٹی ہو، فانا اول العابدین، تو سب سے پہلے میں اس کی عبادت کرتا، مجھے اس سے کیا قد ہوتی، جب میں ہم وطن اپنے آپ کو رحمان کا بندہ بنا چکا تو اگر واقعتاً اس کی کوئی اولاد ہوتی، اس نے کسی کو اپنا بیٹا بیٹی بنایا ہوتا تو وہ بھی میرا محبوب ہوتا، میں اس کی بھی بندگی کرتا، اس کی بھی پرستش کرتا، مجھے کوئی رکاوٹ نہیں تھی. سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما یصفون، پاک ہے آسمانوں اور زمین کا رب اور رب العرش ان چیزوں سے جو یہ بیان کر رہے ہیں. فذرهم یخوضوا ویلعبوا، تو نبی چھوڑیے ان کو، نظر انداز کی جائے، کھیلتے رہیں، غور و خوض کرتے رہیں، نیند میخ نکالتے رہیں. حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون، یہاں تک کہ ان کے اس دن سے ان کی ملاقات ہو جائے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، اور وہ ہے کہ جو آسمان میں بھی الہ ہے، زمین میں بھی الہ ہے. یہ آگے بھی ایک صورت میں ایک بات آئے گی، یہ بالکل وہ چیزیں ہیں کہ جو حضرت عیسیٰ کی جو لارڈز پریئر ہے اس میں جو الفاظ آئے ہیں وہ اس کی ترجمانی ہے، اور جو ان کی سورہ فاتحہ ہے، عیسائی نماز جو پڑھتے ہیں، جو بھی پڑھتے ہیں جس طرح کی، تو جیسے ہماری سورہ فاتحہ ہے جب نماز کا جزو لازم ہے، تو یہ لارڈز پریئر جو ہے یہ ان کی سورہ فاتحہ کے درجے میں. دائی کنگڈم کم، دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز، اے رب تیری حکومت قائم ہو اور تیری مرضی جیسے آسمانوں پہ پوری ہو رہی ہے زمین پر بھی ہو. تو وہ الہ ہے آسمانوں کا بھی اور زمین کا بھی. وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهُ وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهُ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ، لیکن زمین میں بغاوت ہو گئی اس کے خلاف. اب جو وفادار بندے ان کا کام یہ کہ اس بغاوت کو فروغ کریں، اپنی جانیں دیں، تبھی ثابت ہوگا کہ اصل حاکم کے وہ وفادار ہیں. وَتَبَارَكَ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا، بڑی بابرکت ہے وہ ہستی جس کے لیے بادشاہت ہے آسمانوں کی بھی زمین کی بھی، جو ان کے دونوں مابین، دونوں کے مابین ہے سب کی. وَعِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ، اور قیامت کا علم اسی کے پاس ہے کہ وہ کب آئے گی. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، ہاں تمہیں اس کی طرف لوٹایا جانا، یہ یقین تمہیں ہونا چاہیے. وَلَا يَمْلِكُ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ شَفَاعَةَ إِلَّا مَن شَهِدَ بِالْحَقِّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور جن کو یہ پکار رہے اللہ کے سوا ان میں سے کسی کے ہاتھ میں اختیار شفاعت کا نہیں ہے سوائے اس کے کہ جو بالکل حق کی گواہی دے اور وہ علم رکھتا ہو ٹھیک ٹھیک. تو اللہ کے ایسے بندے بھی ہوں گے جو صحیح صحیح بات کہیں گے، وہ صحیح کو جھوٹ اور جھوٹ کو صحیح نہیں بنائیں گے. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ، جب ان سے اگر آپ پوچھیں گے کہ انہیں کس نے پیدا کیا، کہیں گے اللہ نے پیدا کیا ہمیں، پھر یہ کدھر سے وہ چکھ لیے جاتے ہیں. وَقِيلَ ہی، اور قسم ہے رسول کے اس قول کی، یہ بڑا ایک جو سمجھیے کہ ٹچی سا ہے، اللہ جو ہے اپنے رسول کے قول کی قسم کھا رہا ہے. وکیل ہی، قسم ہے رسول کے قول کی، یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون، جو فریاد کے انداز میں اللہ کے رسول نے کہا، پروردگار یہ میری قوم ایمان نہیں لا رہی. فاصف عنہم، تو اے نبی نہیں، فکر نہ کریں، آپ چشم پوشی کریں، نظر انداز کر دیں. وقل سلام، اور کہہ دیجئے سلام، ٹھیک ہے جدھر جانا ہے جاؤ. فسوف یعلمون، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے، نتائج ان کی نگاہوں کے سامنے آ جائیں گے. سورۃ الدخان، یہ سورۃ زخرف اور سورۃ دخان یہ جوڑا ہے آپس میں، بالکل حامیم والکتاب المبین سے یہ سورۃ زخرف شروع ہوئی تھی. حامیم والکتاب المبین، حامیم والکتاب المبین، انہی الفاظ سے یہ سورۃ دخان شروع ہو رہی. قسم ہے اس کتاب مبین کی،
اور یہاں پھر محذوف مانیے انک لمن المرسلین، حضور کی رسالت پر سب سے بڑا ثبوت، سب سے بڑی دلیل قرآن ہے. پھر دیکھیے وہاں ذکر تھا شروع ہی میں کہ یہ جو قرآن ہے یہ ہمارے پاس ہے. انہ لدینا انا جعلنا قرآن عربی لعلکم تعقلون وانہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. یہ ہمارے پاس اس ام الکتاب میں ہے لکھا ہوا، اور علی ہے بلند و بالا اور حکمت والا. اب وہاں سے اس کے اتارے جانے کا ذکر ہو رہا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، ہم نے اس کو اتارا ایک مبارک رات میں. یہ مبارک رات اور لیلۃ القدر یعنی قابل قدر رات، یہ ایک ہی رات ہے جو رمضان مبارک کے آخری عشرے میں ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین، اس لیے کہ یہ ہمارا طریقہ رہا ہے کہ ہم خبردار کر دیں لوگوں کو. تو انذار کے لیے بشیرم و نذیرا یہ کتاب نازل کی ہے ہم نے، اور لیلۃ مبارکہ میں نازل کی ہے. لیکن اس لیلۃ المبارکہ یا لیلۃ القدر کی جو ایک اور جو اس کا ڈائمنشن ہے، یہ صرف اس بنا پر نہیں ہے کہ قرآن نازل کیا گیا، بلکہ یہ اینول بجٹنگ سیشن ہے اس دنیا کا اللہ تعالیٰ کے یہاں. فیہا یفرق کل امر حکیم، اس شب میں تمام معاملات پختگی کے ساتھ طے پا جاتے ہیں اور پھر ایشو ہو جاتے ہیں. یفرق ہو، فرق کہتے ہیں کسی چیز کو علیحدہ کر دینا. اگلے سال کے لیے، آنے والے سال کے لیے تمام احکامات فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. اللہ کی ایک پلاننگ ہے ہزار برس کی، وہ تو چلتی ہے. جو ہمارے ہزار برس ہیں، اللہ کا ایک دن ہے. وہ ہم سورہ سجدہ میں، سورہ الف لام میم سجدہ میں پڑھا ہے کہ یہ کہ ہر سال کا بھی یہ ایک جو ہے اس زمین کا، یہاں کی جو بھی آبادی ہے انسانوں کی، اس کے بارے میں کس کو فوت ہونا ہے، کس کو پیدا ہونا ہے، کس کا کیا معاملہ ہے، کون سے واقعات اب ظہور پذیر ہونے ہیں، کس کو اونچا کرنا ہے، الرافع الخافض، اللہ تعالیٰ کی یہ شانیں کس کس کے لیے کس طور سے ظہور پذیر ہوگی. فیہا یفرق کل امر حکیم، تمام پختہ معاملات طے پا کر ایشو ہو جاتے ہیں. امر من عندنا، وہ ہوتا ہے امر ہمارے پاس سے، سرا ہمارے ہاتھ میں ہے. الا لہ الامر والخلق والامر، لیکن یہ کہ اب ایشو ہو گیا کام. انا کنا مرسلین، ہم بھیجنے والے ہیں. ان احکام کو بھیجنا، ارسال ان کا، یہ ہمارا کام ہے. رحمت من ربک، اور یہ رحمت ہے آپ کے رب کی طرف سے. انہ هو السمیع العلیم، وہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے. رب السماوات والارض وما بینہما، وہ رب ہے آسمانوں کا، زمین کا، اور جو کچھ ان کے مابین ہے ان کا. ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرو. لا الہ الا هو یحیی و یمیت، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی زندہ رکھتا ہے، وہی مارتا ہے. ربکم و رب آبائکم الاولین، اور وہ تمہارا بھی رب ہے، تمہارے پہلے آبا و اجداد کا بھی ہے. بل ہم فی شک یلعبون، لیکن یہ شک میں ہی کھیل رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، سیریسلی سوچ ہی نہیں رہے. فرتقی یوم تاتی السماء بدخان مبین، تو ذرا انتظار کرو یہاں تک کہ آسمان ایک واضح دھوئے کی شکل اختیار کر لے. اس آیت میں بڑا اختلاف ہے، اور شدید اختلاف ہے دو بڑے جلیل القدر صحابہ کا. حضرت عبداللہ ابن عباس کے رائے میں یہ مراد ہے جو علامات قیامت میں ایک دخان کا ذکر آتا ہے، جو بڑی قیامت کی علامات ہے، جو بہت ہی قریب آ کر ظاہر ہوں گی، ایک دھواں ہوگا. ان کا خیال یہ کہ یہ اس کا ذکر ہو رہا ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس کے برعکس یہ خیال ہے کہ نہیں، یہ اصل میں حضور نے بد دعا کی تھی، یا دعا کہہ لیجیے جو بھی اسے کہا جائے، کہ اللہ یہ مکے والے سن نہیں رہے. جیسا کہ ہم نے پڑھا وقیل ہی یا رب نہا اولائے قوم لا یؤمنون، تو ان پر بھی کوئی اسی طرح کا کوئی قحط وغیرہ بھیج جس سے کچھ یہ ان کی عیش میں گزر رہی ہے، اب تو آرام سے گزرتی ہے، عاقبت کی خبر خدا جانے. ذرا کوئی تکلیف ہوگی تو شاید یہ کچھ سوچنے پر آبادہ ہو جائے، کوئی انٹروسپیکشن ہو، کوئی اپنے غریبان میں جا کے. اس پر قحط پڑا ہے پھر بہت سخت، اور قحط میں جیسا کہ ابھی ہم نے تجربہ کیا ہے، دھواں سا ہو جاتا ہے آسمان، جو ہے غبار اوپر چڑھ جاتا ہے، فضا جو ہے دھندا جاتی ہے، دھوئیں کسی کیفیت ہو جاتی ہے، پھر یہ کہ چہرے مرجھا جاتے ہیں. تو یہ ساری شکلیں جو ہے وہ ہے، اور میری رائے انہیں کے مطابق ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق. یخش الناس، وہ دھواں جو ہے لوگوں کو ڈھانپ لے گا. ھذا عذاب علیم، یہ ایک بڑا عذاب ہوگا. یہ اسی طرح کا عذاب ہے جو سورہ سجدہ میں ہم نے پڑھا تھا، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، بڑے عذاب کے آنے سے پہلے چھوٹا عذاب.
رب الکشف عنا العذاب انا مومنون، وہ چیخ اٹھے اے اللہ اٹھا ہم سے کھول دے اس عذاب کو، ہم ایمان لائے، انا لہم الذکرا وقد جاءہم رسول مبین، کہاں ان کے لیے یہ یاد دہانی کی توفیق انہیں حاصل ہوگی، حالانکہ آ چکے ان کے پاس رسول مبین روشن، ثم تولوا عنہ وقالوا معلم مجنون، پھر بھی انہوں نے ان سے رخ موڑا اور کہا کہ یہ تو سکھایا پڑھایا ہوا ہے کسی کا، کسی نے سکھایا پڑھا، معلم ہے، معلم کہتے ہیں پڑھانے والا، اور معلم جسے پڑھایا گیا ہو، اور مجنون ہے، کوئی آسیب کا سایہ ہے، انا کاشف العذاب قلیلا، لو تم پکار رہے ہو چیخ رہے ہو تو ہم اپنے اس عذاب کو تھوڑی دیر کے لیے کھول دیتے ہیں، انکم عائدون، لیکن تم وہی کچھ کرو گے جو تم پہلے کر رہے تھے، یوم نبطش المقصد الکبرا، جس دن کہ ہم بڑی پکڑ پکڑیں گے، انا منتقمون، تو پھر ہم پورا انتقام لیں گے، یہ تو ابھی صرف تمہیں ایک جھلک دکھائی ہے اللہ کے عذاب کی، ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول کریم، اور ہم نے اسی طرح آزمایا تھا ان سے پہلے فرعون کی قوم کو بھی، اور ان کے پاس بھی ایک رسول کریم آئے تھے بہت باعزت۔ اب یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تقریباً وہی تذکرہ جو پہلے ہم کئی مرتبہ پڑھ چکے ہیں، لیکن یہ کہ اب آیت نمبر 30 سے، ولقد نجینا بنی اسرائیل من العذاب المحیط، ہم نے بنی اسرائیل کو اس اہانت آمیز ذلت آمیز عذاب سے نجات دی، من فرعون، فرعون سے، انہ کان عالیا من المسرفین، یقیناً وہ بہت سرکش تھا اور بہت حد سے تجاوز کر رہا تھا، ولقد اخترناہ علی علم علی العالمین، یہ اہم آیت ہے، ہم نے بنی اسرائیل کو چنا، اختیار کیا اپنے علم کی بنیاد پر یا اپنے علم کے علی الرغم، یہ دونوں معنی ہو جائیں گے اس کے، یعنی یہ کہ ان کے کچھ خصائص اور خوبیاں بھی تھیں جن کی بنا پر کہ ہم نے انہیں چنا ہے، اب یہاں سے ان کی توثیق ہو رہی ہے ان کے ایک خیال کی، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، یہ ان کا ہر یہودی بچے کے یوں سمجھیے گھٹی کے اندر ڈال دیا جاتا ہے بچپن سے، اس کا جو احساس لے کر وہ جوان ہوتا ہے کہ میں ہوں کوئی اور شے، یہ دنیا دوسرے لوگ جو ہیں یہ گوئمز ہیں، جنٹائلز ہیں، یہ حیوانات ہیں، یہ انسانی شکل میں چوپائے ہیں، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، اب یہ ہے کہ قرآن یہ کہتا ہے چوز تو کیا تھا اللہ نے لیکن تمہاری بد کرداری کی وجہ سے پھر تمہیں ملعون کیا، مردود کیا، اب تم جو ہے دھتکارے جا چکے ہو، لیکن یہ کہ وہ دھتکارنا انہیں یاد نہیں ہے، وہ چوزن پیپل آف دی لارڈ، اب ہمیں بھی اللہ نے کہا تھا کنتم خیر امت اخرجت للناس، لیکن وہ خیر امت تو تب تھے نا جب دین پر عمل کر رہے تھے، دین کے لیے جانے دے رہے تھے، دین کو پھیلانے کے لیے قربانیاں دے رہے تھے، تب خیر الناس تھے، اب تھوڑے خیر الناس ہیں، اب تو اشر الناس ہیں، بدترین لوگ ہیں دنیا کے، ذلیل ترین لوگ، جن کی کوئی عزت دنیا میں نہیں، کوئی وزن نہیں، زیروز، اے بلین زیروز اینڈ نتھنگ ایلس، جدھر سے چاہیں وہ ہمیں اچک لے جائیں، جدھر سے چاہیں ہمیں آ کر جو چاہیں ہمارے اوپر سے میزائل پھینک دیں، میزائل افغانستان میں پھر کون پوچھنے والا ہے، نہ G7 میں، نہ G9 میں، نہ G13 میں، نہ 3 میں، نہ 13 میں، کہیں موجود ہی نہیں ہمارا، تو ہم نے انہیں چنا تھا، پھر یہ کہ ہمیں یہ بھی معلوم تھا کہ ان کے اندر جو کوتاہیاں ہیں، تو اعلیٰ اصل میں خلاف کے لیے آتا ہے کہ ان کی ان کوتاہیوں کی علی الرغم ہم نے چنا تھا، ان ہؤلاء یقولون، اور یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اب یہاں پہ پھر مشرکین عرب کی طرف اشارہ ہے، ان ہی اللہ موتتن الاولى وما نحن بمنشرین، یہ دوسری بہت بڑی گمراہی ہے کہ جو لوگ خدا کو مانتے ہیں نمبر ایک اس کے ساتھ اس میں شرک کر لیتے ہیں، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، ان کی اکثریت اللہ کو نہیں مانتی مگر شرک ضرور کرتی ہے، اور جو بھی مشرک اللہ کو تو مانتا ہے وہ اس لیے کہ کسی کو اللہ کے ساتھ شریک کر رہا ہے نا، شریک کرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ جس کے ساتھ شریک کیا جا رہا ہے اسے تو مانتا ہے، دوسری گمراہی یہ ہے کہ یہ آخرت واخرت ہماری سمجھ میں نہیں آتی، ان ہی اللہ موتتن الاولى، بس یہ ایک ہی موت ہے جو آنی ہے، وما نحن بمنشرین، پھر ہمیں دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا، فاتو بآبائنا ان کنتم صادقین، اگر تم کہتے ہو کہ دوبارہ اٹھایا جائے گا تو ہمارے آبا و اجداد کو اٹھا کے لا کے ہمارے سامنے دکھا دو، وما خلقنا السماوات والارض وما بینهما لاعبین، اب یہ ہے دلیل آخرت کے لیے قرآن میں، ہم نے آسمانوں اور زمینوں کو اور جو کچھ کے ان کے مابین ہے کھیل کے لیے پیدا نہیں کیا، یہ ایک سیریس کریشن ہے، پرپسفل کریشن ہے، اگر یہ پرپسفل کریشن ہے تو انسانوں میں جو اخلاقی حس ہے خیر اور شر کا جو فرق انسان کرتا ہے، اس کے نتائج تو یہاں نہیں نکل رہے اس دنیا میں، اس کے نتائج تو الٹے نکل رہے ہیں، جو نیکی کے راستے پر چلتے ہیں لوگوں کو چلاتے ہیں انہیں فاقے آتے ہیں، جو بدماشیاں کرتے ہیں
جن کے لیے دے ہیو نو اسکروپلز ان لائف, کوئی اصول ہی نہیں ہے, جیسا وقت دیکھا دھاؤ لگا لیا, وہ عیش کرتے. تو یہ تو الٹی بات ہو رہی ہے. گندم سے گندم پیدا ہونی چاہیے, جو سے جو, گندم از گندم بے رویت, جو سے جو, لیکن یہاں نہیں ہو رہی. لہذا ایک دوسری دنیا, دوسرا عالم, دوسری زندگی لازم ہے تاکہ نیکوکاروں کا ان کا بھرپور جزا مل جائے, بدکاروں کو ان کی پوری سزا مل جائے. وما خلق السماوات والارض وما بینهما لاعبین ما خلقناهما الا بالحق ولكن اکثر لا يعلمون. ہم نے نہیں پیدا کیا ان دونوں کو مگر حق کے ساتھ, مگر یہ لوگ اس کا علم نہیں رکھتے. ان یوم الفصل میقاتهم اجمعین, یقیناً وہ فیصلے والا دن ان کا وقت, میقات جو ہے وقت معین ہے ان سب کے لیے. یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا, جس دن کوئی ساتھی کسی ساتھی کے کام نہ آ سکے گا. ولا هم ينصرون, نہ انہیں کوئی مدد مل سکے گی. الا من رحم اللہ, سوائے اس کے جس پر اللہ ہی تعالی رحم فرما دے. انہ هو العزیز الرحیم, یقیناً وہ زبردست ہے رحمت والا. ان شجرۃ الزقوم, اس کا پھر ذکر آیا دوبارہ, اس سے پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں ان سورتوں میں. یہ زقوم کا درخت بھی ہے, طعام الاثیم, یہ گناہ گاروں کا کھانا ہوگا. کلموں میں یغلی فی البطون, اور وہ پیٹوں میں جا کر ایسے کھولے گا جیسے پگھلا ہوا تانبا. تغلی الحمیم, جیسے کھولتا ہوا پانی. خضوع ہو فاتلو ہو, پھر اسے کہا جائے گا فرشتوں سے پکڑو اس کو, دکیل کر دے جاؤ اسے. الا سوائی جہیم, اے بیچوں بیچ دوزخ کے. ثم صبوا فوق راسه من عذاب الحمیم, پھر اب اس کے سر کے اوپر کھولتے ہوئے پانی کے تریڑے دو. رخ چکھو اس کو, چکھو یہ مزہ. انک انت العزیز الکریم, تو ہی تھا نا دنیا میں بڑا طاقتور بنا پھرتا تھا, بڑا اختیار تھا, باعزت تھا, تیرے آگے ہٹو بچو چوبدار چلتے تھے, اور تجھے لوگ سلامی دیتے تھے, تجھے کیا کچھ کرتے تھے. لوگ اب مزہ چکھ, لوگ. انک انت العزیز الکریم, ان ہذا ما کنتم بہ تمترون, یقیناً تمہیں یہی چیز وہ تھی کہ جس کی وجہ سے دھوکے میں پڑے رہے. ان المتقین فی مقام امین, اس کے برعکس اہل تقوی امن والے گھروں میں ہوں گے. فی جنات و عیون, باغات میں اور چشموں میں. یلبسون من سندس و استبرق, لباس پہنے ہوئے ہوں گے گاڑھے ریشم کے اور باریک ریشم کے. متقابلین, اور ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے. کذالک, ایسے ہی ہوگا. زوجناہم بحور عین, اور ہم ان کو نکاح میں دے دیں گے, ان کی زوجیت میں دے دیں گے بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں. یدعون فیہا بکل فاقیۃ آمنین, اور وہ اس میں جو چاہیں گے, جس جو پھل چاہیں گے اس کا آرڈر کریں گے, مانگیں گے, ڈیمانڈ کریں گے. لا یذوقون فیہا الموت الا الموتۃ الاولی, اب وہ اور موت نہیں چکھیں گے, بس وہ موت جو آ چکی پہلے. وقواقاہم عذاب الجحیم, اللہ ان کو بچا لے گا جہنم کے عذاب سے. فضلا من ربک, اور یہ فضل ہوگا آپ کے رب کی طرف سے. ذالک هو الفوز العظیم, یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم انا نسألک من فضلک العظیم. فانما یسرناه بلسانک, اے نبی ہم نے اس قرآن کو آپ کی زبان پر آسان کر دیا ہے. آپ کی زبان سے مراد خود آپ کی زبان مبارک بھی ہو سکتی ہے, اور آپ کی زبان سے مراد عربی زبان. بلسانک, آپ کی جو زبان ہے عربی زبان, اس میں ہم نے اسے بڑا آسان کر دیا ہے. لعلہم یتذکرون, شاید کہ یہ رہنمائی حاصل کریں. فارتقب انہم مرتقبون, بس آپ بھی انتظار کیجئے, یہ بھی انتظار کر رہے ہیں, یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. آپ بھی انتظار کیجئے کہ ہم کب تک ان کو مہلت دیتے. اب آخری جوڑا ہے ان آٹھ سورتوں میں سے جن کو میں نے تذکرہ کیا تھا, سورۃ الجاسیہ اور پھر سورۃ الاحقاف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامین, تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. اور احقاف بھی بالکل اسی الفاظ سے شروع ہوئی, حامین تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. اتارا جانا ہے اس کتاب کا اللہ کی جانب سے زبردست ہے حکمت والا. ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین, یقیناً آسمانوں اور زمین میں نشانیاں ہیں اہل ایمان کے لیے. وفی خلقکم وما یبث من دابۃ آیات لقوم یوقنون, اور جو تمہیں پیدا کیا اور جس طریقے سے کہ اس نے چوپائے پھیلا دیے ہیں, نشانیاں ہیں یقین کرنے والوں کے لیے. واختلاف اللیل والنہار وما انزل اللہ من السماء من رزق فاحیا به الارض بعد موتها وتصریف الرياح آیات لقوم یعقلون. ان کے ترجمے کی میں سمجھتا ہوں اب ضرورت نہیں ہے, یہ سب چیزیں اب آپ کے ازبر ہو چکی ہیں. تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق, اللہ کی آیات ہیں جو ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں حق کے ساتھ.
فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللَّهِ وَآيَاتِهِ يُؤْمِنُونَ، تو اب یہ اللہ کی ان آیات کے بعد اور کس شے پر، کس بات پر ایمان لائیں گے؟ آخری شے آ گئی، اللہ کا کلام آ گیا، اللہ کی آیات جو ہے روشن سامنے کر دی گئی۔ هَذَا هُدًى، یہ ہدایت ہے، آیت نمبر 11، وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَهُمْ عَذَابٌ مِّن رِّجْزٍ أَلِيمٌ، لیکن جو لوگ کفر کر رہے ہیں اپنے رب کی آیات کا، ان کے لیے عذاب ہے، ایک بہت دردناک بلا کا عذاب۔ اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ، اب یہ وہی نشانیاں جو ہے جو اس سے پہلے مکی صورتوں میں ہم نے بہت پڑھی ہیں، اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے بحر کو مسخر کر دیا ہے کہ اس میں کشتیاں چلیں، بے امر ہی اس کے حکم سے، ولتبتغوا من فضلہ، تاکہ تم اس کا فضل تلاش کر سکو۔ یہی اس طرح کی آیات۔ پھر اب آیت نمبر 15 لیجیے، 14، قل للذین آمنوا یغفر للذین لا یرجون ایام اللہ، اے نبی ہمارے اہل ایمان بندوں سے یہ کہیے کہ ذرا درگزر کریں ان لوگوں سے کہ جن کو اندیشہ نہیں ہے، امیدوار نہیں ہے ایام اللہ کے، یعنی یہ کہ ابھی مہلت دیں، جلدی نہ کریں، اگر ان کی طرف سے تکلیفیں آ رہی ہیں جھیلیں، برداشت کریں۔ یہ لوگ بالکل غافل ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے پہلی قوموں کے ساتھ کیا کیا کچھ ہو چکا ہے، نہ انہیں اندیشہ ہے، تو ذرا جلدی کا معاملہ نہیں۔ اس سے پہلے حضور سے خطاب کیا گیا تھا، ولا تعجل علیہم، اے نبی آپ ان کے بارے میں جلدی کا معاملہ نہ کریں۔ لیکن اب یہاں جمع کے سیغے میں میرے بندوں سے کہہ دیجئے، قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، ذرا ان کو درگزر کرتے رہیں ان سے، لیجزی قوم بما کانوا یکسبون، تاکہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے ہر ایک کو جو کچھ کے اس نے کمائی کی ہو، انہیں مہلت دی جائے۔ ابھی من عمل صالحا فلنفسہ، جو کوئی نیک کام کرتا ہے وہ اپنے بھلے کو کرتا ہے، اگر تم نیک کام کرے تو اپنے بھلے کو کر رہے ہو، اللہ پر بھی احسان نہ سمجھو اور کسی دوسرے پر بھی احسان نہ سمجھو، یہ اپنا فرض ہے جو ادا کر رہے ہو۔ ومن اساء فعلیہا، جو کوئی برا کام کرتا ہے وہ بھی اپنا وبال خود اٹھائے گا، وہ اگر برے کام کر رہے ہیں اس کے وبال ان پر آ جائے گا۔ ثم الى ربکم ترجعون، پھر تم لوٹا دیے جاؤ گے تمہارے رب کی طرف۔ ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب والحکم والنبوۃ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب دی، حکومت دی، نبوت دی، ورزقناہم من الطیبات، اور انہیں بہت پاکیزہ ہم نے رزق کی چیزیں دی، وفضلناہم علی العالمین، اور تمام جہان والوں پر فضیلت دی۔ یہ بات جو پھر سورہ بقرہ میں دو مرتبہ آئی ہے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ اللَّهِ، اور ہم نے انہیں اپنے امر کا، اپنی شریعت کا، اپنے احکام کے بینات عطا کی۔ فَمَخْتَلَفُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ، تو انہوں نے اختلاف نہیں کیا مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا، بغیم بینہم، آپس کی زدم زدہ میں۔ یہ اختلاف جو تفرقے کی شکل اختیار کرتا ہے اس کی بنیاد ہے زدم زدہ، دی ارج ٹو ڈومینیٹ، اس کی میں کیوں مانوں، وہ میری کیوں نہ مانے، بس یہ ضد ہے۔ ان رب کا یکزی بینہم یوم القیامت فیما کانوا فیہ یختلفون، یقیناً آپ کا رب اے نبی فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام معاملات کا جن میں یہ اختلاف کر رہے تھے۔ اس کے بعد بڑی اہم بات آئی، ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، اس کے بعد ہم نے اے محمد اب آپ کو اٹھایا ہے اپنے امر کی ایک شریعت پر، اب یہ نئی شریعت دے کر ہم نے آپ کو بھیجا۔ امر دین ہے، اس دین کی ایک، اس کا ایک ایڈیشن، اس کی ایک ورشن، وہ تھی کہ جو موسیٰ کو دی گئی تورات کے ذریعے سے، لِکُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا، شرعہ اور منہاج اب موسیٰ کی اور تھی، اور شرعہ اور منہاج، شریعت اور منہاج محمد رسول اللہ کا اور ہے۔ ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ، دین ایک ہے موسیٰ کا اور محمد کا اور عیسیٰ کا اور ابراہیم کا علیہ الصلوۃ والسلام۔ ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذین لا يعلمون، بس آپ تو اب اس جو شریعت آپ کو دی گئی اس کی پیروی کیجئے، اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے جو علم نہیں رکھتے۔ انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا، یغنو عنک من اللہ شیئا، وہ آپ کو بچا نہیں سکیں گے اللہ سے، اگر آپ نے اللہ کے کسی حکم کو پیچھے ڈال دیا ان کو خوش کرنے کے لیے، تو پھر اللہ کی پکڑ سے آپ کو بچانے والے کوئی نہیں ہوگا۔ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، یقین ظالم تو یہ ایک دوسرے کے ولی ہیں، واللہ ولی المتقین، جبکہ اہل تقویٰ جو ہے ان کا ولی اور ان کا حمایتی، ان کا پشپنا خود اللہ ہے۔ ھذا بصائر للناس وہدى ورحمۃ لقوم یوقنون، یہ ہیں وہ آنکھیں کھول دینے والی باتیں اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے حق میں جو یقین کرنے والے ہوں۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم۔
اس کے بعد آیت نمبر 23 میں دیکھیے، یہ اب موسٹ سٹل ٹائپ آف شرک، سب سے زیادہ لطیف ایک شرک وہ بھی ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے کہ اس کو پہچاننا اتنا مشکل ہے جتنا انتہائی اندھیری رات میں ایک سیاہ پتھر پر چھوٹی سی سیاہ چیونٹی چل رہی ہو تو اس کو دیکھنا مشکل ہوتا. یہ ذرا اس سے آگے کی بات ہے، اتنا نہیں، وہ میں بعد میں بتا دوں گا. افرایت من اتخذ الہہ ہواہ، اے نبی آپ نے اس شخص کے حال پر غور کیا جس نے اپنی خواہش نفس کو ہی اپنا معبود بنا رکھا ہے؟ کیا خواہش نفس کا کوئی بت بنایا گیا کبھی؟ نہیں. خواہش نفس کو سجدہ کیا گیا کبھی؟ نہیں. کیا مطلب ہے؟ جب تم اپنے نفس کے کسی تقاضے کو پورا کرتے ہو کسی ایسے طور سے جسے اللہ نے حرام قرار دیا ہے، تو تم نے اللہ کی اطاعت کو پیچھے پھینکا، نفس کی اطاعت کو آگے رکھا، تو تمہارا معبود کون ہوا؟ نفس پرستی. نفس پرستی شرک کی سب سے سٹل فارم. افرایت من اتخذ الہہ ہواہ، کلمہ پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور معبود اپنے نفس کو بنائے بیٹھا ہے. افرایت من اتخذ الہہ ہواہ اضلہ اللہ علی علم، اور اللہ نے اسے گمراہ کر دیا ہے اس کے تمام تر علم کے باوجود. علامہ بھی ہے، مفسر بھی ہے، فقیہ بھی ہے، محدث بھی ہے، مفتی بھی ہے، نفس پرست ہے. فیصلہ تو یہاں ہوگا، اگر وہ کسی غلط کام میں ملوث ہے تو کس کی پرستش کر رہا ہے؟ وہ علامیت جو ہے وہ تو اس کا پروفیشن ہے، پیشہ ہے. اسی طرح یہاں مراد یہ بھی ہے کہ یہ بڑے بڑے سائنسدان جو کچھ دیکھ رہے ہیں دنیا، اللہ کی آیات کا مشاہدہ کر رہے ہیں، علائم، اب سارے علم کے باوجود اللہ کو نہیں دیکھ پا رہے. وعد اللہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وقلبہ وجعل علی بصرہ غشاوہ، اور اللہ نے اس کے سماعت پر، اس کے کانوں پر بھی مہر لگا دی، اس کے دل پر بھی مہر لگا دی، اور اس کے آنکھوں پر بھی پردہ ڈال دیا. من یهدیہ من بعد اللہ، اب کون ہوگا جو اسے ہدایت دے سکے؟ فلا تذکرون، تو کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے؟ تو اس دور کا سب سے بڑا شرک، سب سے عام شرک، سب سے زیادہ پھیلا ہوا شرک وہ تو یہ. اب ساری مہم چلا لیجئے قبر پرستی کے خلاف، اس کے خلاف، اس کے خلاف، لیکن یہ جو اندر کا تازیہ ہے جسے پوج رہا ہے ہر شخص، اپنے ہی حسن کا دیوانہ بنا پھرتا ہوں، اپنے ہی نفس کا طواف ہو رہا ہے، اسی کا طواف انسان کر رہا ہے، اس کی خواہشات کے آگے ہاتھ جوڑ کر سجدہ ریز ہے. دوسری بڑی گمراہی نو انسانی کی وہی کہ موت جو ہے دوبارہ باسِ بعد الموت نہیں. وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یهلکنا الا الدهر، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی نہیں ہے زندگی اور ہماری سوائے اس دنیا کی زندگی کے، ہم خود ہی جیتے ہیں، خود ہی مرتے ہیں، کوئی ہمیں مارنے والا اور جلانے والا نہیں ہے. وما یهلکنا الا الدهر، اور ہمیں ہلاک نہیں کرتا سوائے دہر کے کوئی شے. دہر ہی ہے، اسی کی گردش ہے، اسی کی گردش میں، الٹ پھیر میں زندگی آ رہی ہے، موت آ رہی ہے، کوئی اور نہیں ہم مانتے. یہ مکمل فلسفہ جس کا نام دہریت ہے، میٹیریلزم، وہ ایک آیت میں دے دیا یہاں. کیونکہ اس وقت یہ فلسفہ عام نہیں تھا، قرآن مجید نے زیادہ بحث تو کی ہے بت پرستی والے شرک سے یا وہ فرشتوں کی بیٹیاں بنانے والے شرک سے، کیونکہ عام وہ تھا. لیکن قرآن چونکہ ہدایت نامہ تو ہے قیامت تک کے لیے، آج کی دنیا تو یہاں پہنچی ہوئی ہے، اصل گمراہی تو آج یہاں ہے، یہ ہے نفس پرستی کی ہے، اور یہ ہے دہریت. ہم تو بس اس دہر کو مانتے، میٹر کو مانتے، میٹر نے خود شکل اختیار کر لی، خود ہی زندگی وجود میں آ گئی، خود ہی چل رہی ہے، خود ہی ختم ہو جائے گا، باقی کوئی اور شے نہیں، کوئی اور زندگی نہیں. وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یهلکنا الا الدهر وما لهم بذلك من علم، ان کے پاس اس سلسلے میں کوئی علم نہیں ہے، انہم الا یظنون، وہ صرف اٹکل پچوں کی باتیں کر رہے ہیں. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، جب انہیں ہماری آیات بینات پڑھ کے سنائی جاتی، مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا، تو پھر ان کی دلیل ایک ہی رہ جاتی ہے کہ کہتے او تم آئے، قالوا تو بھی آبائنا ان کنتم صادقین، اچھا ہمارے آبا و اجداد کو زندہ کر کے لا کے دکھا دو تب مان لیں گے. یا کوئی نوجوان بگڑا ہوا کہ اچھا اللہ کو سامنے لا کے مجھے دکھا دو تب میں مان لوں گا، ایسے نہیں مانتا، کوئی دلیل نہیں تمہارے پاس. قل اللہ یحییکم
اللہ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی زندہ کرے گا تمہیں، ثم یمیتکم، پھر وہی تمہیں مارتا ہے، ثم یجمعکم الی یوم القیامہ، پھر وہی ہے کہ جو تمہیں جمع کرے گا قیامت کے دن، لا ریب فیہ، جس میں کوئی شک نہیں، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جو ہیں اس کا علم نہیں رکھتے. اب آخری آیات کے تذمر میں پہنچ رہا ہوں. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا، یہ ہے ہم جو بیٹھے ہیں اس وقت، ہماری بیماری کی تشخیص اب آ رہی ہے. ہم آخرت کے منکر تو نہیں ہیں نا، ہم تو اقرار کرتے ہیں باسے بعد الموت، ہاں اٹھائے جائیں گے، جائیں گے، لیکن اس کے پر یقین کتنا ہے؟ سوال تو یہ ہے کہ جو انسان کا اصل تھاٹ ہوتا ہے، جس پر اس کا یقین ہوتا ہے، اس کا عمل اس کے مطابق نظر آتا ہے. ہمارا عمل تو بتا رہا ہے کہ ہمارا سارا ایمان دنیا پہ ہے، ہماری ساری محبت دنیا سے ہے، ہماری ساری بھاگ دوڑ دنیا کے لیے، آخرت کے لیے کیا ہے؟ ایک عقیدے کی پوٹلی ہے. ہماری تشخیص بھی اب یہاں آ رہی ہے. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، اور جب کہا جاتا ہے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا، دیکھو قیامت کے بارے میں کوئی شک نہیں ہے، قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ، تم نے کہا کہ کیا ہوتی ہے یہ قیامت، ہم سمجھتے نہیں، اِنْ نَظُنُّ إِلَّا ظَنًّا، ہاں کچھ گمان سا تو ہوتا ہے، آپ کے دلائل قوی تو ہے، واقعی بدلہ تو ہونا چاہیے، واقعی نیکوکاروں کو صلہ ملنا چاہیے، بدکاروں کو ان کی سزا ملنی چاہیے، ورنہ تو یہ اندھی نگری چوپٹ راج ہو گیا. وما نحن بمستيقنين، لیکن اس پر یقین نہیں ٹھکتا، دل نہیں ٹھکتا، یقین نہیں ہوتا. اور جب تک یقین نہیں ہوگا، یہی وجہ میں نے کئی جگہ نوٹ کرا ہے، بالآخرت ہم یوقنون، باقی سب کے لیے لفظ ایمان آتا ہے، یؤمنون بالغیب، لیکن اس میں بالآخرت ہم یوقنون، یقین. وما نحن بمستيقنين، اس پر ہمیں کوئی یقین نہیں ہے، ہمارا دل ٹھکتا نہیں ہے، یقین نہیں. وبدا لهم سيئات ما عملوا، اور ان کے لیے جو بھی ان کے برے اعمال تھے وہ ان کے سامنے آ جائیں گے. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، جس چیز کا مذاق اڑایا کرتے تھے وہ ان پر آ کر مسلط ہو جائے گی. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا، اور کہہ دیا جائے گا اس روز، آج ہم تمہیں نظر انداز کر دیں گے جیسے تم نے اس دن کو نظر انداز کیا رکھا. مانتے تو رہے لیکن نظر انداز کیے رکھا، اب تو آرام سے گزرتی ہے آخرت کی خبر، خدا جانے. وما واقعکم النار، تمہارا ٹھکانہ آگ ہے. وما لکم من ناصرین، اور تمہارے لیے کوئی مددگار نہیں ہوں گے. ذالکم بانکم اتخذتم آیات اللہ ہزوا، یہ اس لیے کہ تم نے اللہ کی آیات کا مذاق اڑایا. وغرتکم الحیات الدنیا، اور تمہیں دھوکے میں ڈالے رکھا دنیا کی زندگی نے. فالیوم لا یخرجون منہا، اب نہیں نکلو گے اس سے، نہیں نکالے جاؤ گے جہنم سے. ولا هم یستعتبون، اور نہ ہی انہیں کوئی توبہ کرنے کی مہلت دی جائے گی کہ اب توبہ کر لیں. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض، یہ پھر وہی بات آ گئی، آسمانوں کا بھی رب، زمین کا بھی رب، آسمانوں کا الہ، زمین کا الہ. دائی کنگڈم کم، دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز. تو ہم کل کے کل اللہ کے لیے ہے جو آسمان اور زمین کا رب ہے اور رب العالمین ہے. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، بڑائی آسمان اور زمین سب میں اسی کی ہے، لیکن یہاں اس کی بڑائی نہیں مانی جا رہی. تم نہیں بڑے، ہمارا دستور بڑا ہے. رکھو اپنی کتاب جہاں رکھنی ہے، یہاں تو فیصلہ ہوگا دستور پاکستان کے مطابق، اور اس میں ہم کتاب و سنت کی ٹوٹل بالادستی لانے کو تیار ہی نہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، وہ زبردست ہے، حکمت والا. سورة الاحقاف، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم. ما خلقنا السماوات والارض وما بینهما الا بالحق وعدا مسمى، ہم نے آسمانوں اور زمین کو جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے پیدا نہیں کیا مگر حق کے ساتھ اور ایک معین مدت تک کے لیے. اے نبی ان سے کہیے سوچو تم، ما تدعون من دون اللہ، ارونی ماذا خلقوا، تم جن کو پکارتے ہو اللہ کے سوا ذرا مجھے دکھاؤ انہوں نے کچھ پیدا کیا ہے من الارض، زمین میں. تم مانتے ہو کہ سب کچھ پیدا تو کیا اللہ نے. ام لہم شرک فی السماوات، کیا تو ان کی کوئی شرکت ہے آسمانوں میں. ایتونی بھی کتاب من قبل ہذا او اسارت من علم، اب لاؤ پیش کرو میرے سامنے کوئی کتاب جو آسمانی ہو یا کوئی علم جو چلا آ رہا ہو. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. اس کے بعد فرمایا ام یقولون افتراہ، ہو کیا ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ قرآن محمد نے خود گھڑ لیا ہے. قل ان اختلیته فلا تملکون لی من اللہ شیئا، کہہ دیجئے اگر میں نے یہ بھرا ہے تو تم مجھے اللہ سے بچا نہیں سکو گے. اللہ کی پکڑ بہت شدید ہوگی.
وہ عالم بما تفیدون فی، جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے بھی وہ واقف ہے، یہ ساری تمہاری چالیں ہیں، دل میں تم جان چکے ہو یہ اللہ کا کلام ہے یہ میرا کلام نہیں ہے. کفا بھی شہیدم بینی و بینکم، میرے اور تمہارے درمیان اللہ کافی ہے گواہ کے طور پر، وہ الغفور الرحیم، وہ غفور الرحیم ہے. قل ما کنت بدعا من الرسل، کہہ دیجئے میں کوئی نیا سا نبی تو نہیں آیا، وہ رسول نہیں آیا، وہ پہلے بھی رسول آئے مجھ سے پہلے. بدعت، بدعت کہتے ہیں ایسی چیز کو جو بالکل نئی ہو، دین میں نئی چیز نکال لینا وہ بدعت کہلاتی ہے. ما کنت بدعا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم، اور مجھے یہ نہیں معلوم ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوگا اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا. یہ ہے بندگی کا معاملہ، کہ نبی بھی دعوے سے دھڑنے سے نہیں کہہ رہے کہ میرے تو جنت کے اندر وہ اونچے سے اونچا محل تیار ہو چکا ہے. ماں ادری بندگی، الرب رب وان تنزل والعبد عبد وان ترقى وما ادری ما یفعل بی ولا بکم ان اتبع الا ما یوحى الی وما انا الا نذیر مبین، میں تو خود پیروی کرتا ہوں اس چیز کی جو مجھ پر وحی کی جا رہی ہے، اور میں نہیں ہوں مگر واضح طور پر خبردار کر دینے والا. قل ارأیتم، اب دلیل دے رہے ہیں، ذرا غور کرو سوچو، ان کان من اللہ، اگر یہ واقعتاً اللہ کا کلام ہوا، واقعتاً یہ قرآن جو پیش کر رہا ہوں، چلو فرض کر لو اگر یہ اللہ کا کلام ہوا، وکفرتم بھی، اور تم نے کفر کیا، تو پھر کس بھاؤ تلے گی تمہارے لیے؟ وشاہدہ، شاہد میں بنی اسرائیل اللہ مثلی، اور بنی اسرائیل میں سے ایک شہادت دینے والا شہادت دے چکا ہے اس کی مثال کے مطابق. اب اس سے ایک مراد تو لی گئی، عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ، بہت بڑے عالم تھے یہود کے اور جو ایمان لے آئے تھے، اور ایک یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے گواہی دی، حضرت عیسیٰ نے گواہی دی، سب خبریں دیتے آئے ہیں، کتاب استثناء کے اندر گواہی موجود ہے حضرت موسیٰ کی، 18 آیت ہے 18 باب کی. واستکبرتم، تو تم نے استکبار کیا ہے، ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین، اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. اس کے بعد وہ مضمون جو اس سے پہلے سورہ بنی اسرائیل میں بھی آیا ہے، پھر سورہ لقمان میں آیا تھا، اب ایک اور انداز میں آ رہا ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، ہم نے انسان کو وصیت کی ہے اس کے والدین کے بارے میں کہ حسن سلوک کرے. حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا، اس کی ماں نے اسے اٹھائے رکھا اپنے پیٹ میں، حالانکہ وہ اس میں تکلیف تھی، بوجھ تھا، ثقل تھا، پھر اسے وضع حمل ہوا ہے تو کس قدر شدید اس مرحلے سے وہ گزری ہے. وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا، اور اس کا حمل اور پھر دودھ پلانا، دودھ چھڑانا، یہ 30 میں جا کر 2.5 میں، 3 میں پورا ہوتا ہے. حَتَّى إِذَا بَلَغَ أَشُدَّهُ، یہ آیت اس اعتبار سے بڑی اہم ہے کہ قرآن مجید ایک عمر متعین کر رہا ہے انسان کی جو نفسیاتی پختگی کی عمر ہے، عقلی پختگی، نفسیاتی پختگی. ایک ہے جسمانی بلوغت، جسمانی بلوغت تو ہو جاتی ہے 18 کا بچہ، آج کل 16 کا بچہ جسمانی طور پر بالغ ہے، لیکن یہ کہ جو عقل کی پختگی ہے اور جو نفسیاتی، سائیکولوجیکل، ایموشنل، انٹلیکچوئل میچورٹی. حتیٰ اذا بلغ اشدہ، وہ بلغ 40 سنۃً، جبکہ وہ اپنی پوری قوت کو پہنچتا ہے، 40 کا ہو جاتا ہے. اب اگر وہ سلیم الفطرت ہے تو وہ کیا کہتا ہے اس مقام، اس مرحلے پہ پہنچ، قال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلى والدی، پروردگار مجھے اس کی ہمت دے، توفیق دے کہ میں تیرا شکر ادا کر سکوں جو تو نے مجھ پر کیا انعام کے اس کا بھی، اور جو تو نے میرے والدین پر انعام کیا. وان عمل صالحا ترضاه، اور یہ کہ میں نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے. واصلح لی فی ذریتی، اور میرے لیے میری اولاد کو بھی درست کر دے، ایسا نہ ہو قیامت میں میں اٹھوں تو میرے پیچھے جو ہے بدماش اٹھے چلے آ رہے ہوں، اور وہ گنڈے اٹھے چلے آ رہے ہوں، فاسق اور فاجر چلے آ رہے ہوں. نہیں نہیں وجالنا للمتقین اماما، جو ہم سورہ فرقان میں پڑھ چکے ہیں، ہمارے پیچھے آنے والے بھی تیرے متقی فرما بردار بندے ہوں. واصلحی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین، میں تیری طرف توبہ کرتا ہوں اور فرما برداری کا اقرار کرتا ہوں. اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سیئاتہم فی اصحاب الجنہ، یہ وہ لوگ ہیں کہ ہم ان کے جو اعلی اعمال ہیں ان کو قبول فرما لیں گے، اچھے اعمال، اور معاف کر دیں گے، درگزر کر دیں گے ان کی کچھ برائیوں سے. یہ آیا ہے قرآن مجید میں، بڑے بڑے گناہ چھوڑ دو، چھوٹی چیزوں کی ہم جو ہے خود اس کی معافی دے دیں گے. فی اصحاب الجنہ، اور جنت میں ان کو داخل کر دیں گے.
وعدہ صدق الذی کانوا یوعدون، اور یہ سچا وعدہ ہے جو ان سے کیا جا رہا ہے. والذی قال لوالدہ، اب ایسا بھی ہے کہ جس کا پرورٹڈ ہو گیا ذہن، مزاج بدل گیا، بری صحبت میں پڑ گیا، نفس پرستی کے اندر چلا گیا، بری صحبت مل گئی، اب اس کی مثال دی جا رہی ہے. اور وہ جو کہہ رہا ہے اپنے والدین سے، افن لکما، یہ کیا ہو گیا ہے اماں جان اور ابا جان، آپ کو یہ دقیانوسی باتیں کرتے ہیں، اللہ اور رسول اور قرآن اور کتاب اور حلال اور حرام. افن لکما تعیداننی ان اخرجا وقد خلت القرون من قبلی، کیا آپ دونوں کا کہنا یہ کہ مجھے قبر سے پھر اٹھا لیا جائے گا، جبکہ نہ معلوم کتنی نسلیں مجھ سے پہلے بیت چکی ہیں. وہما یستغیثان اللہ ویلک آمن، اور وہ دونوں جو ہے اللہ سے فریاد کر رہے ہیں، اے اللہ اس کو ہدایت دے، اور اسے کہہ رہے ہیں کہ تیری بربادی ہو، ایمان لا، ویلک آمن، ان وعد اللہ حق، یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے. فیقول ما ھذا الا اساطیر الاولین، وہ کہے گا نہیں جی یہ کچھ نہیں ہے، میں نہیں مانتا، یہ سب پچھلوں کی باتیں ہیں، کہاوتیں ہیں جو چلی آ رہی ہیں. اولئک الذین حق علیہم القول، یہ وہ لوگ ہوں گے جن پر کہ اللہ کا قول واقع ہو جائے گا، مستحق ہو جائیں گے اللہ کے عذاب کے قول کے. فی امم قد خلت من قبلہم من الجن والانس، اور وہ جو ان سے پہلے کافر جن اور کافر انسانوں کی جماعتیں گزر چکی ہیں، وہ انہی میں شامل کر دیے جائیں گے. انہم کانوا خاسرین، یقیناً یہ لوگ جو ہیں خسارہ پانے والے ہیں. وَلَكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا، اور سب کے لیے درجے ہوں گے اپنے اپنے عمل کے اعتبار سے. وہ اہل ایمان جو ہیں ان کے لیے بھی درجات ہوں گے، اونچے سے اونچا درجہ ہوگا، یہ لوگ جو ہیں ان کے لیے بھی گہری سے گہری جہنم ہوگی. جیسا کہ فرمایا گیا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق جو ہیں وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے. تو وہاں بھی طبقات ہیں، وہاں بھی طبقات ہیں. وَلَكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا وَلِيُوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کے تمام اعمال بھرپور ان کو لوٹا دے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ، اور جس دن کے یہ کافر پیش کیے جائیں گے آگ پر. اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمْ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا، اس وقت کہا جائے گا تم اپنی مرغوب چیزیں تو دنیا کی زندگی میں سب لے چکے، برت چکے، کھا پی چکے، عیش کر چکے اور اس سے فائدے اٹھا چکے. فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ، آج تمہیں ذلت کا عذاب دیا جائے گا اس وجہ سے کہ تم زمین میں استکبار کرتے رہے ناحق، تمہیں حق نہیں پہنچتا تھا، تمہیں بندے بن کر رہنا تھا، زمین پر فروتنی سے چلنا تھا، تمہیں اپنے آپ کو آقا اور مالک نہیں بلکہ اللہ کا بندہ اور جو کچھ اس نے دیا اس کا امین سمجھنا تھا. بغیر حق تم نے سرکشی کی ہے. وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ، اور جو نافرمانی تم کرتے رہے ہو. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم.